د موسرا په دی وخت باندې هغه دوه ازوانونه موجود دي چې کوم دی په لاکې جنی غره کې پسو شوی وي. د سره مې ژه معلومات کې چې څه داسې واجه جوړه شوې وه، څه داسې مطلب توسې ته پرابلم وه یا د څه وجوهات وجه تو څه اغزې کې ته تللی وای؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. میږ ته هېڅ پرابلم نه و جوړ، میږ خپل سره په شوق سره لاک شوی وي، خو د کیزاول پرابلم بیا میږ ته جوړ شه کنه. او میږ ته پر کیزاول شې ډېر پرابلم وه. او میږ ته د امیر صاحب، اسرار صاحب، وزیر الله صاحب او د آرمی چې کیمه دو تاون وه سره کنه، د میرانشان میش ته هلیکاپټر روغلل، د هغه په ذریعه سره چې کیمه دو میژر کی شولې، میږ د دی ډېر شکر گزار یي. صحیح، ډېره مننه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. جناب، سب سے پہلے میں سول انتظامیہ، ڈپٹی کمشنر صاحب، اے ڈی سی صاحب اور ہمارے سب ڈویژن وزیر خیام ناصر اور ساتھ جو کڑا ہوا نا اے سی صاحب اور آرمی کے جناب بی ایم بریگیڈ میجر عامر صاحب اور ٹو آئی سی رعوف صاحب، ان کے بہت مشکور ہیں. یہ دو لڑکے جو تھے نا شول کے لیے گئے تھے نا اس پہاڑ پہ، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں تھا نا کہ یہ اتنا اونچا ہے کہ واپسی ہمیں جانا تو بڑا مشکل ہے. کل تقریباً 12 بجے سے ادھر پھنسے ہوئے تھے نا، پورا رات بھی سردی میں ادھر گزارا تھا نا، اور اب بھی تقریباً یہ 4-4:30 بجے تک ادھر ہی تھے نا. جب ڈی سی صاحب نے بھی بریگیڈ میجر صاحب کے ساتھ رابطہ کیا تھا نا، اور ہم یہ اس کا جو نانا ہے نا، اس کے جو نواسا ہے نا، اسحاق اس کا نواسا ہے نا، بریگیڈ کے پاس گئے، بریگیڈ میجر عامر صاحب نے فوراً ہمارے ساتھ یہ ہیلی کا ارینجمنٹ یعنی انتظام کر دیا، اور ہمارے ساتھ یہ آرمی والے بھی بھیج دیں. ہم اس کے بہت مشکور ہیں آرمی کے بھی، اور یہ یہ میجر روف صاحب جو ٹو آئی سی ہے نا، اس کے بھی بہت مشکور ہے. ہم جب بھی پہنچتے ہی اس علاقے میں، جس علاقے میں وہ لڑکے پھنسے ہوئے تھے نا، تو ہمارے پیچھے فوراً ہیلی بھی پہنچ گئے اور ان بچوں کو لے کے اٹھا کے اور یہ کینٹ کو پہنچائے. اس کے ساتھ ساتھ ہم ریسکیو والے، جو ہمارے بنو ریسکیو والے ہیں نا، اس کے بہت مشکور ہے. انہوں نے بہت کوشش کی ہے نا، لیکن اس کے رینج سے یہ مشکل باہر تھا نا کہ ان بندوں کو لے کے جانا تھا اور اس کو اٹھانا تھا. اس میں اس کا جو ہمارے علاقے کا انچارج ہے نا وحید اللہ، وہ بھی بڑا تکڑا بندہ ہے نا اور بڑا چنگا بندہ ہے نا، کیونکہ وہ بھی اس کے ساتھ نا. انہوں نے فوراً سول انتظامیہ یعنی ڈی سی صاحب کو بھی انفارم کر دیا تھا اور ہمارا سب ڈویژن وزیر حیام ناصر کو بھی. ہم آرمی کے بے حد مشکور ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ یہ تعاون کر کے اور ہمارے بچوں کو زندہ اٹھا کے ہمیں بچا لیا اس مشکل سے، اور کینٹ لے کے اپنی ہیلی پہ، اور سول انتظامیہ کی بھی بہت مشکور ہے. اور ہمارے ساتھ جتنے بھی آئے ہوئے بندے نا، جس طرح یہ سہیل نا ہمارے ساتھ علاقے کا مشر ہے اور علاقے کا بزرگ نا اے سی صاحب ہے نا، اور اس کا جو ہم اس کے بھی انتہائی مشکور ہے. جن لوگوں نے ہمارے ساتھ اس میں یہ پریشانی میں ہمارے ساتھ ساتھ دیا ہے نا، ان لوگوں کے بھی بہت مشکور ہے، اور میڈیا والوں کے بھی بہت مشکور ہے کہ اتنے دور پہاڑ کے علاقے میں اور اتنی بلندی پہ ہمارے ساتھ گئے تھے نا، اور ہمارا جو فریاد ہے نا سول انتظامیہ کو اور ہمارے گورنمنٹ کو پہنچایا نا، ہم اس کے بھی بہت مشکور ہیں. ہمارے جتنے مشران آئے ہوئے اور جتنے بھی علاقے کے مشران آئے ہوئے نا اس مشکل میں، ہم بھی اس کے انتہائی مشکور ہیں. والسلام. ایک بار تو یہ دو خیر حضرت سے اپنے گھر انشاءاللہ پہنچ جائیں گے، لیکن آئندہ کے لیے ان کے جو مشران ہیں اس کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں آپ؟ انشاءاللہ اس کو ہمیشہ کے لیے ہم ایڈوائس یعنی نصیحت کریں گے نا کہ ایسے جگہوں پہ نہیں جانا چاہیے، کیونکہ یہ ہمارے یہ گھر والوں کو تو چھوڑ دو نا، پورے علاقے میں اتنا پریشانی انہوں نے پلایا ہے نا کہ ابھی تک سارے علاقے کے مشران اور سارے علاقے کے لوگ جو ہے نا بہت پریشان ہیں کہ ان بندوں کے اوپر کیا ہو رہا ہے نا، اور ان بندوں کو زندہ تو اس جگہ سے نیچے آئے گا یا نہیں آئے گا. تو اس لیے ہم اس کو بڑی انتہائی نصیحت کریں گے نا کہ آئندہ کے لیے، اور علاقے میں بھی ایسے لوگوں کو نصیحت کریں گے نا کہ آئندہ کے لیے ایسی جگہوں پہ نہیں جانا چاہیے یا پانی میں نہیں جانا چاہیے کہ ایسے تکلیف بن جاتا ہے ان لوگوں کے لیے یا علاقے کے لیے یا اپنے گھر والوں کے لیے، کیونکہ یہ تو بڑی پریشانی ہے نا.